अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू द चैनल। मेरी उम्मीद है आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे, अपना बहुत सारा ख्याल रख रहे हैं। आज की जो वीडियो है वो एक बहुत ही खास टॉपिक पे है, बल्कि मैं कहूंगी कि बहुत फंडामेंटल है हमारी ना सिर्फ मेंटल हेल्थ के बल्कि हमारे रिश्तों के भी। इससे पहले मैं स्टार्ट करूं, अगेन मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज प्लीज जरूर कर दीजिए। इससे मेरी हेल्प होती है, मेरी हौसला अफजाई होती है और कंटेंट उन लोगों तक पहुंच सकेगा जो शायद इससे ज्यादा बेनिफिट करे। वीडियो पसंद आई तो लाइक भी कर दीजिएगा, और अगर किसी से शेयर करना चाहते हैं तो जरूर शेयर भी कीजिएगा, और जरूर कमेंट्स में लिखे अपने सवालात, अपनी सिचुएशन जिससे आपको हेल्प चाहिए। मेरी पूरी कोशिश होती है कि मैं आपके टॉपिक्स को फिर कवर करूं वीडियोस के अंदर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक है कि जब कोई किसी ने आपको गलत बात कर दी, आपको किसी ने गाली दी, आपका मजाक उड़ाया, आपकी शक्ल का, आपके रंग का, आपके वजन का, आपके कैरेक्टर का, आपके किरदार का, तो उसके बाद जो आपको जो अंदर से जो गुस्सा चढ़ता है, या फिर हमें एक आग सी लग जाती है, हमें लगता है कि उसने हमें तोड़ के रख दिया, या फिर उसकी हिम्मत कैसी हुई, उसने हमें ऐसी बात कैसे कह दी, उसने हमें ऐसे कहा क्यों। और फिर वो बात और वो जो गुस्सा, जो जज्बात है जिसको हम बहुत ज्यादा पर्सनली ले लेते हैं, वो हमें अपना नुकसान करती है, और उस इंसान का कोई नुकसान नहीं होता जिसने हमें वो बात की होती है, राइट। तो एक तरीका है इस बात को देखने का। मैं ये नहीं कह रही कि जो कोई बात कहते हैं वो आपको लगती नहीं है, दिल दुखता है, लेकिन आज हम इसी बात को एक ऐसे नजरिए से देखने की कोशिश करेंगे कि आइंदा अगर किसी ने आपको कोई हर्टफुल बात की, तो अगर इस नजरिए को आप यूज करने की कोशिश करेंगे तो शायद आपको दर्द कम होगा, आपकी लाइफ में इफेक्ट कब आएगा उस चीज का, और आप उससे जरा जल्दी मूव ऑन कर जाएंगे, और उनकी उस बात को एक वो अपने साथ लिए फिरते नहीं जाएंगे, और खुद को डाउट नहीं करेंगे। अगर ये नजरिया आपने आज सुनने की कोशिश की, ये बहुत वैल्यूबल है। तो स्टार्ट करते हैं। इसको कहते हैं पर्सनलाइजेशन। अगर हम यहाँ पे कहते हैं हमने बहुत पर्सनली ले लिया, अगर किसी ने मैं बात की, अब किसी ने मुझे अगर कह दिया कि तुम बिल्कुल नालायक हो, या तुम किसी भी काम की नहीं हो, या तुम अगली हो, तुम बहुत बुरे किरदार की हो, राइट। ये बातें आप, या फिर तुम अच्छी माँ नहीं हो, या फिर तुम अच्छी बीवी नहीं हो, किसी ने अगर मुझे ये कह दी ये बात, मेरे दिल पे लगेगी। अच्छी बेटी नहीं हो, किसी ने अगर कह दिया, तो आपने इसको पर्सनली कैसे नहीं लेना। बेशक वो करीबी रिश्ते होते हैं, कई दफा जो हमें हर्ट करते हैं, कई दफा माँ बाप, बहन भाई, दोस्त, सास ससुर, हस्बैंड, पार्टनर ये बातें कर देते हैं। हमें ये बात ह्यूमन बिहेवियर और ह्यूमन माइंड के बारे में याद रखनी है। जो इंसान आपको बुरी बात करता है, उसकी सोर्स क्या है, उसकी सोर्स पे जाए। और ये बात बहुत जरूरी है, जो सोर्स होती है ना, जो आपको गलत बात करता है, वो सोर्स उनकी खुद होती है। यानी वही हसद, वही गुस्सा, वही जेलसी, या वही हेट्रेड, वही गंदगी, वो उनके अपने अंदर होती है। तो जैसे कहते हैं ना, जो उसने इतनी गलत बात की, नाजायज बात की, वो आपको बता रही है कि वो खुद कितना नेगेटिव फील करते हैं अपने बारे में। और वो ऑल्सो हमें ये भी दिखाती है बात कि ये जो बात उन्होंने की है, ये हमारी तरफ डायरेक्टेड नहीं थी। साइकोलॉजी से अगर आप देखें तो वो उनके पास्ट के ऊपर डायरेक्टेड थी, या वो रिएक्शन था, उनका गुस्सा था अपने पेरेंट के ऊपर, या अपने पास्ट लवर के ऊपर, या अपने पास्ट फ्रेंड के ऊपर, या उनके पास्ट कोई बॉस था जिस पे गुस्सा था। यानी उनकी लाइफ के जो पास्ट एक्सपीरियंसेस थे, जो उनका पहले जिंदगी गुजर चुकी थी, जो उन्होंने उस जिंदगी में जो रिजेंटमेंट और गुस्सा उन्होंने बाकी लोगों के लिए इकट्ठा किया हुआ था, वो निकला आपकी तरफ। तो सोर्स थी उनका वो गुस्सा जो किसी और पे था। जब आपने ये सोच लिया ना कि ये जो उन्होंने बात मुझे की है, इसकी सोर्स मेरी कमतरी नहीं है, इसकी सोर्स है कि उनको किसने कैसे ट्रीट किया, और उन्होंने जिंदगी को उन्होंने कैसे व्यू किया, देखा उन्होंने अपनी जिंदगी को। उसकी सोर्स जो उस बात की जो कहां से वो आ रही है, वो उनका अपना दुख और दर्द है। जब हमने इस बात को समझ लिया ना कि ये किसका दुख है, ये उनका दुख है, मेरा दुख नहीं है। जो उन्होंने मुझे गलत बात की था किसी ने, ये उनका दुख है, ये उनकी नेगेटिविटी है और उनका लॉस है, और मेरा नहीं है। जब इस बात को मैंने अच्छे से समझ लिया ना, ये आसान नहीं है करना, ये बहुत टाइम लगता है इसको समझने में। लेकिन अगर इस बात को समझ आए ना कि जिसने मुझे गलत बात की है
وہ یہی ظاہر کرتا ہے کہ وہ کتنے نیگیٹو ہیں اور ان کی زندگی کتنی اس وقت شاید اذیت سے گزر رہی ہے، تو ہم اس چیز کو اپنے دل پہ لگنے نہیں دیتے۔ بات یہی ہے کہ جو غلط بات کر رہا ہے، کیا ہم اس غلط بات کو اپنے ذہن میں ریپیٹ کرتے جائیں اور پھر روتے رہیں اور پھر خود کو کوستے رہیں اور پھر اپنا حال برا کر لیں اور اس وونڈ اور اس دکھ کو اپنے ساتھ لے کے چلتے رہیں؟ فائدہ نہیں نا، اپنا نقصان ہوگا۔ تو پرسنلائز نہیں کرنا ہم نے، جس نے ہم پہ غلط بات کی۔ اب اس کا یہ مطلب میں نہیں کہہ رہی یہ باؤنڈریز نہیں ہوں گی، آپ نے اپنا اسرٹ نہیں کیا، آپ اپنے رائٹس کو آپ نے اظہار نہیں کیا یا آپ نے ان کو روکا نہیں، لیکن میں یہ بات کر رہی ہوں کہ اس کا جو لیفٹ اوور افیکٹ رہ جاتا ہے آپ کے اوپر پرسنلی، انڈیویجولی، سائیکولوجیکلی، اس دکھ کو آپ کم کر سکتے ہیں بائی چینجنگ دس پرسپیکٹو کہ میں نے پرسنلی نہیں لینی ان کی یہ بات، کیونکہ یہ بات کی جو سورس ہے وہ ان کا اپنا دکھ ہے، اپنا درد ہے، اپنا پاسٹ ہے، اس لیے وہ ایسی بات مجھے کہہ رہے ہیں۔ سوچو ان کا کیسا چائلڈہڈ ہوگا جو وہ اپنی بیوی کو اتنی بری باتیں کہہ رہے ہیں، کہیں بہت زیادہ دکھ ہو رہا ہوگا تو مجھے یہ دکھ کی بات کہہ رہے ہیں، رائٹ؟ یہ بات اس پرسپیکٹو، اس نظریے میں آنا آسان نہیں ہے، لیکن اگر ہم آ جاتے ہیں نا تو ہم اپنی زندگی آسان کر لیتے ہیں۔ اگین میں یہ نہیں کہہ رہی کہ کسی کو اپنے گالی گلوچ کرنے دیں، اپنا دفاع نہ کرے، اپنے آپ کو ڈیفینڈ نہ کرے، I'm not saying that۔ اپنے ڈیفینس، اپنے آپ کو اسرٹ کرنا، صحیح بات کہنا، باؤنڈریز لے لینا، فاصلہ لینا اس انسان سے جو آپ سے بدتمیزی کر رہے، یہ سب تو کرنا ہی ہے، لیکن جو اس کے بعد جو دکھ رہ جاتا ہے ان کی بات کا، اس کو اپنے سر پہ اور دل پہ سوار نہیں کرنا، پرسنلی نہیں لینی آپ نے ان کی بات، اس کی سورس کو یاد کرنا کہ ان کی جو سورس تھی وہ ان کا اپنا دکھ، ان کا درد، ان کی نیگیٹیوٹی تھی، ناٹ می۔ جس نے اگر گھٹیا بات کی ہے وہ ان کی اپنی تھی، وہ ان کا بیگیج ہے، میرا نہیں ہے، یہ اپنے آپ کو یاد کرانا ہے۔ نمبر 2، جب کوئی غلط بات کرتا ہے نا تو آپ کو تیش چڑھ جاتی ہے، مجھے بھی ہوتی ہے، آپ کو غصہ آتا ہے، آپ اس بات کو دل کرتا ہے فوراً ریاکٹ کریں، دل کرتا ہے فوراً منہ توڑ جواب دے، دل کرتا ہے کئی دفعہ ان کا منہ توڑ دے، رائٹ؟ اس وقت اس کا مطلب ہے کہ نروس سسٹم کو ہم نے ریگولیٹ کرنا ہے، کیونکہ پھر پچھتاوا ہوتا ہے نا جب ہم بہت زیادہ جذباتی ہو کے کوئی ایسی حرکت کر دیتے ہیں اور کہ قدم اٹھا لیتے ہیں جس کا ہمیں ہی بعد میں پچھتاوا ہوتا ہے، نقصان ہوتا ہے، تو ایسے اسٹیپ اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے نا، سوچ سمجھ کے اسٹیپ اٹھانا ہے نا۔ تو سوچ سمجھنے کی ذہن مینٹل اسپیس پہ آنے کے لیے نروس سسٹم کو ریگولیٹ کرنا ہے، یعنی اپنے آپ کو ٹھنڈا کرنا عام الفاظ میں۔ اس پہ بھی میری کچھ ویڈیوز ہیں کہ عام الفاظ میں اپنے غصے کو ٹھنڈا کیسے کرنا ہے۔ تو سب سے پہلے کسی نے آپ کو غلط بات کر دی، پہلے تو یہ سوچے کہ غلط بات کی سورس ان کی اپنی ہے، اٹس ناٹ اباؤٹ می، سیپریٹ ہوئے، ریگولیٹ کیا اپنے آپ کو، ٹھنڈا پانی پیا، جس پہ بہت ساری ویڈیوز ہیں، اسپیس لی، اپنے نروس سسٹم کو کام ڈاؤن کیا، ڈفرنٹ ایکسرسائزز ہیں، ٹھنڈی آئس پہ ہاتھ میں لے لی، واک پہ چلے گئے، لمبے گہرے سانس لیے، منہ پہ ٹھنڈا پانی ڈالا، ٹائم لیا، اسٹاپ اسکلز میں نے ڈسکس کی تھی، وہ سب ریگولیشن کے اسکلز ہیں۔ کسی نے جب آپ کو برا کہا، آپ کو تیز چڑھ گئی، آپ نے نروس سسٹم کو ریگولیٹ کرنا ہے۔ اسٹاپ اسکلز جو میں نے بات کی تھی وہ تو بہت ہی ہیلپ فل ہوتے ہیں۔ نروس سسٹم کو ریگولیٹ کیا اور یاد رکھا سورس واز دیئر اون، وہ گن ان کا بیگیج تھا، میرا نہیں تھا۔ ہوتا نا کہ اس نے مجھے ایسی بات بھی کیوں کی، میں ان کو منہ توڑ جواب دینا چاہتی ہوں۔ ٹھیک ہے، اپنی باؤنڈریز انہوں نے وائلیٹ کی، کریں۔ اپنے آپ کو ٹھنڈا کیسے کرنا ہے، ایسا قدم کیسے نہیں اٹھانا جس کا آپ کو پچھتاوا ہو، یہ بہت ضروری ہے۔ اور نمبر 3، ہم نے اپنی سیلف ورتھ کو نہیں بھولنا۔ جب کوئی آپ کو گھٹیا بات کرتا ہے نا تو ان کا یہ مقصد ہوتا ہے کہ میں اس کو گراؤں، اس کا جو گھمنڈ ہے، اس کا جو سیلف پریزروڈ ایگو ہے، جو یہ اپنے آپ میں بہت خوش ہے، اس کو میں توڑنا چاہتی ہوں۔ ان کا تو مقصد تھا، چاہے کانشیسلی یا سب کانشیسلی۔ آپ نے اپنے آپ کو یاد کرانا کہ کسی کے الفاظ کی وجہ سے آپ کی قدر کم نہیں ہو جاتی، ہماری سیلف ورتھ کنسسٹنٹ رہتی ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ خود میں بہت ایروگنٹ ہو جائیں، اپنی سیلف امپروومنٹ نہ ہو، لرننگ نہ ہو، گروتھ نہ ہو۔ میں یہ بھی نہیں کہہ رہی، گروتھ کرنی ہے، سیکھنا ہے مسٹیک سے، لیکن کسی کے الفاظ کی وجہ سے خود کو بالکل گرا نہیں دینا۔ آپ کی ورتھ نہیں کم ہوتی کسی کے برے الفاظ سے، کسی کی ریجیکشن سے، کسی کے رویے سے۔ جو ان کا رویہ اور ان کے الفاظ ہے وہ ان کے کردار اور ان کے پاسٹ کی عکس اور ریفلیکشن ہوتی ہے، ناٹ آف یورس۔ اپنی ورتھ کو ان کے رویے کے اوپر ڈپینڈنٹ یا منحصر نہ کرے، اپنی ورتھ اپنے آپ کو یاد دلاتے رہے۔ مشکل ہو جاتا ہے ایسے وقت میں، پھر ایسوں کے پاس جائیں جو آپ کو کمپیشن دیں گے، سپورٹ دیں گے، اپنی جرنلنگ کریں، ٹائم لیں، سراؤنڈ یور سیلف ود پیپل، ان لوگوں سے سراؤنڈ کریں خود کو جو آپ کو سپورٹ کرتے ہیں، تو پھر آپ کو اپنی سیلف ورتھ شاید دوبارہ یاد آ جائے۔ بٹ ڈونٹ لیٹ دیئر ورڈز اور بہیویئر
reduce your sense of worth. میری امید ہے کہ آپ تھوڑا سا اس نظریے سے دیکھنے کی کوشش کریں گے، لوگوں کی گھٹیا باتوں کو پرسنلی لے کر اپنے سر پہ سوار نہیں کریں گے. آف کورس اپنا دفاع کریں، اپنا ڈیفینس کریں، باؤنڈریز رکھیں، مگر اپنے لیے اس کو ذہنی پریشانی لے کے بہت لمبے عرصے تک گھومنے کا فائدہ نہیں ہوتا. تو پرسنلی ساری باتیں نہیں لینی ہمیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. میں انشاءاللہ آپ کو اگلی ویڈیو میں ملوں گی. اللہ حافظ.